أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما اللہ کریم قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم کیونکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو بیٹے تھے تین بیٹے قاسم عبداللہ اور ابراہیم بچپن میں فوت ہو گئے تھے اس لیے اللہ فرماتے ہیں تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو بیٹے تھے وہ جوان نہیں ہوتے جوانی سے پہلے اللہ کو پیارے ہو گئے تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے تین بیٹے قاسم عبداللہ ابراہیم آپ علیہ السلام کی چار بیٹیاں تھیں زینب رقیہ ام کلثوم فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن بیٹیوں کے بارے میں اہل سنت اور اہل تشیع کی کتابوں میں یہی موجود ہے کہ آپ علیہ السلام کی چار بیٹیاں تھیں لیکن موجودہ جو روافض اور شیعہ ہیں وہ انکار کرتے ہیں حالانکہ ان کی کتب میں موجود ہے ہمارا چینل علی نواز آن لائن اس پر آپ کو پلے لسٹ ملے گی ریپلائی ٹو شیعہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے واضح طور پر بتایا ان کی کتابوں سے اور مفتی راشد محمود رضوی صاحب کی بھی ایک ویڈیو ہے جس میں انہوں نے اہل تشیع کی کتابوں سے ثابت کیا ہے کہ آپ علیہ السلام کی چار بیٹیاں ہیں اور اس ویڈیو کو الحمدللہ 12 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے دیکھا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں علی نواز آن لائن چینل پر پلے لسٹ میں ریپلائی ٹو شیعہ تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے بیٹے تھے قاسم اور 17 ماہ کی عمر میں اللہ کو پیارے ہو گئے اور یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن سے تھے دوسرے بیٹے آپ علیہ السلام کے تھے عبداللہ یہ بھی بچپن میں اللہ کو پیارے ہو گئے انہی کا لقب تھا طیب اور طاہر تیسرے بیٹے ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن سے تھے اور یہ بھی 17-18 ماہ زندہ رہنے کے بعد اللہ کو پیارے ہو گئے جب یہ اللہ کو پیارے ہوئے 8 ہجری کو ذی‌الحجہ 8 ہجری کو تو اسی دن سورج کو گرہن لگا تو دور جاہلیت کا یہ عقیدہ تھا کہ کوئی بڑا آدمی فوت ہو جائے یا اس کی اولاد میں سے کوئی فوت ہو جائے تو پھر اس لیے سورج کو گرہن لگتا ہے تو آپ علیہ السلام فرمایا نہیں ان الشمس والقمر سورج اور چاند آیتان من آیات اللہ اللہ کی نشانوں میں سے ایک نشانیاں ہیں لا ينكسفان لموت احد ولا لحیات کسی ایک مرنے یا کسی کے زندہ ہونے کی وجہ سے ان کو گرہن نہیں لگتا فإذا رأيتموها جب تم دیکھو کہ ان کو گرہن لگا ہے فادعوا اللہ اللہ سے دعائیں کرو وصلوا نماز پڑھو حتی ینجلی یہاں تک کہ گرہن ختم ہو جائے تو آپ علیہ السلام نے عقیدہ واضح فرما دیا کہ کسی کے مرنے یا کسی کے پیدا ہونے کی وجہ سے گرہن نہیں لگتا یہ اللہ کی نشانی ہے جب تم انہیں دیکھو تو تم دعائیں کرو اللہ سے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ دکھا رہا ہے کہ دین کو میں رات کیسے کر دیتا ہوں اور نمازیں پڑھو تو حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی دن فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو 7 اولاد ہیں 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں ان میں سے صرف ابراہیم ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن سے ہوئے باقی جو 6 اولادیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن سے حضرت زینب بڑی بیٹی تھی اعلان نبوت سے پہلے ہی ان کی شادی طے ہو گئی تھی ابو العاص بن ربی اپنے کزن سے جو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بیٹی مسلمان ہو گئی تھی جب آپ علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا اور ان کے شوہر ابو العاص بن ربی 7 ہجری کو مسلمان ہوئے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ایک بیٹی تھی ان کی امامہ جسے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بہت پیار کرتے تھے اور ایک ان کا بیٹا تھا علی جو ان کی زندگی میں اللہ کو پیارا ہو گیا تھا امامہ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی اس نواسی سے بڑا پیار تھا جب آپ علیہ السلام نماز پڑھاتے تھے تو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا آپ اسے کاندھوں پر اٹھا لیتے جب رکوع کے لیے جاتے آپ علیہ السلام ایک ہاتھ سے اسے بٹھا دیتے
پھر آپ رکو کرتے ہیں پھر سجدہ کرتے ہیں پھر آپ دوسری رکعت کے لیے جب آپ علیہ السلام کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسے اٹھا لیتے ہیں. یہ بخاری میں حدیث ہے اور اسی سے لیا محدثین کہ آپ ایک ہاتھ سے نماز میں کوئی عمل کر سکتے ہیں, یہ عمل قلیل کہلاتا ہے. ایک ہاتھ سے کوئی چیز اٹھا لیں, ٹوپی گر گئی اس کو اٹھا لیں, امامہ سیدھا کرنا, ایک ہاتھ سے کر سکتے ہیں. لیکن جاہلوں کا جو سردار ہے مرزا جہلمی, اس نے یہاں بھی جھوٹ بولا ہے کہ دیکھو جی حنفی کہتے ہیں کہ کتا اٹھا کے نعوذ باللہ نماز آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن بچہ اٹھا کے آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. حالانکہ اسی حدیث جو بخاری میں ہے, اسی حدیث کے نیچے پوری وضاحت کے ساتھ علامہ غلام رسول سیدی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے عمل سے کہ ایک ہاتھ سے آپ کوئی چیز اٹھا سکتے ہیں, بعض اوقات مجبوری کے طرح بچہ بھی اٹھا سکتے ہیں. تو اس کو کیونکہ جھوٹ کی عادت ہے اس نے جھوٹ بولا, تو محدثین فقہا نے اس کی وضاحت کی ہے اور لکھا ہے کہ آپ اگر آپ کے کاندھے پر بچہ آ جاتا ہے تو آپ اس کو اٹھا سکتے ہیں, اس کو رکھ سکتے ہیں. لیکن جھوٹوں پر اللہ کی لعنت, اور اسے بغض ہے فقہ حنفی پر, اس لیے جھوٹ بولتا رہتا ہے. اس پر ہم نے پوری ویڈیو بنائی ہے, 904 نمبر ویڈیو ہے انجینئر مرزا کے 100 جھوٹ, اس میں ہم نے دکھایا ہے. اب دوبارہ ہم ان کو ایک ایک جھوٹ اس کا دکھا رہے ہیں, وہ بھی آپ کو انشاءاللہ ملے گا. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 8 ہجری میں ہے, اللہ کو پیاری ہو گئی اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی وفات پر اپنا تہمند بھی اتار کے دیا تھا کہ یہ ان کو کفن میں شامل کر دیا جائے تاکہ انہیں برکت حاصل ہو. دوسری بیٹی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی نسبت کر دی تھی ابو لہب کے بیٹے عتبہ سے. جب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا, اب ان کی رخصتی نہیں ہوئی تھی, تو ابو لہب کے بارے میں جب یہ سورہ نازل ہوئی تبت یدا ابی لہب ان کی مذمت کے لیے, تو ابو لہب نے اپنے بیٹے کو کہا تو ان کے بیٹے عتبہ نے پھر ان کو طلاق دے دی تھی. اور بعد ازاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نکاح کیا, اور پھر یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت میں آئیں, زوجیت میں آئیں, تو پھر آپ دونوں یہ حبشہ کی طرف آپ ہجرت کر گئے, اس کے بعد پھر مدینہ کی طرف ہجرت کی. تو یہ وہ صاحبزادی ہیں, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ آپ نے دو ہجرتیں کی ہیں, حبشہ کی طرف اور مدینہ کی طرف. ان میں سے ایک بیٹا تھا عبداللہ, جو حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے 6 مہینے کے بعد اللہ کو پیارا ہو گیا. حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جنگ بدر ہو رہی تھی آپ علیہ السلام جا رہے تھے, اس وقت بیمار تھی, تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ تم اس کی تیمارداری کرو, تم یہیں رہو, اس کا خیال رکھو. تو بیمار تھیں, جب مسلمانوں کو اللہ نے یہ فتح عطا فرمائی, حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ خوشخبری لے کے مدینے آئے کہ اللہ نے ہمیں فتح عطا فرمائی, جنگ بدر ہم نے جیت لی ہے, اسی دن حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیاری ہو گئی, اور اس وقت ان کی عمر 20 سال تھی. تیسری بیٹی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی, ان کا بھی نکاح ہو چکا تھا, ابو لہب کا دوسرا بیٹا تھا عتیبہ, اس سے اعلان نبوت کے بعد پھر وہی مسئلہ ہوا, ابو لہب نے اسے منع کیا, اپنے بیٹے کو اس نے طلاق دے دی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوبارہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بیٹی عطا فرمائی, یعنی پہلے رقیہ کا نکاح, اس کے بعد پھر ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ انہا کا نکاح بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, اور ان سے کوئی اولاد نہیں ہوئی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور یہ 9 ہجری میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پیاری ہو گئیں اور وفات پا گئیں. چوتھی بیٹی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے, اور 2 ہجری میں آپ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 بیٹے اور 3 بیٹیاں, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 بیٹے امام حسن, امام حسین اور محسن, اور 3 بیٹیاں تھیں زینب, ام کلثوم, رقیہ. امام حسن بیٹا, امام حسین اور محسن. تو حضرت محسن جو تھے وہ بچپن میں فوت ہو گئے, اور بیٹیوں میں زینب, ام کلثوم اور رقیہ, رقیہ بھی بچپن میں فوت ہو گئیں. تب 2 بیٹے زندہ رہے اور 2 بیٹیاں, امام حسن اور امام حسین,
اور دوسری طرف زینب اور ام کلثوم. اور زینب کا نکاح عبداللہ بن جعفر سے ہوا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بھائی کے بیٹے تھے، یعنی جعفر کے بیٹے عبداللہ. تو حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، ان سے پھر ان کا بیٹا زید بھی ہوا اور ان کی ایک بیٹی رقیہ بھی ہوئی. تو یہ ایک تفصیل تھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کی. ہم تو مانتے ہیں ساری چیزیں، لیکن پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ جو اہل تشیع ہیں روافض لوگ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کا انکار کرتے ہیں اور عجیب طرح سے پھر وہ سوالات کرتے ہیں عام عوام سے. دیکھیں جی، جب فدق کا موقع ہوا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی چار بیٹیاں ہوتی ہیں، تو جس طرح فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی انہوں نے مطالبہ کیا، دوسری بیٹیوں نے کیا. تو یہ آپ کو اس لیے وضاحت بتائی کہ جو دوسری بیٹیاں تھیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حیات میں اللہ کو پیاری ہو گئیں. صرف ایک ہی بیٹی تھی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سید کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ زندہ تھی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس انہوں نے ہی مطالبہ کرنا تھا، باقی تو اللہ کو پیاری ہو گئی تھی. تو یہ سوال ہی بیوقوفی پر مبنی ہے، یہ جاہلانہ سوال ہے کہ جناب اگر آپ کی بیٹی زینب بھی ہوتی، ام کلثوم بھی ہوتی، رقیہ بھی ہوتی تو وہ مطالبہ کرتی، بھائی وہ اللہ کو پیاری ہو گئی تھی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حیات میں اللہ کو پیاری ہو گئی تھی، تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہیں. اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کے بعد 6 مہینے کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی. بخاری شریف میں حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، پھر سرگوشی کی، کان میں کی بات کہی تو آپ روئیں، پریشان ہوئیں، پھر تھوڑی دیر بعد پھر کان میں بات کی تو آپ خوش ہوئیں. تو میں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے، کیا ماجرا ہے، تو اس وقت نہیں بتایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دیکھیں، میں آپ کی والدہ ہوں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ ان سے کہا کہ آپ مجھے بتائیں کہ کیوں آپ پریشان ہوئیں پھر آپ خوش ہوئیں. تو سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے میرے کان میں سرگوشی فرمائی کہ میں اللہ کو اللہ کے پاس جانے والا ہوں، کہ ہر سال جبریل آتا ہے ایک مرتبہ اور اس مرتبہ 2 مرتبہ قرآن پاک کو ہم نے دور کیا ہے. ویسے سالانہ ایک مرتبہ دور ہوتا ہے، اس مرتبہ دور یعنی کہ ایک دوسرے کو سالانے کو دور کہتے ہیں، 2 مرتبہ ہم نے دور کیا ہے تو اس سال میں جانے والا ہوں. تو میں پریشان ہوئی، تو پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہ میرے اہل خانہ میں سب سے پہلے تم آ کے مجھے ملو گی، تو میں خوش ہوئی. تو یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی محبت تھی. اللہ کریم ہمیں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت عطا فرمائے، آپ کی اولاد سے محبت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.